صدارتی الیکشن کی تیاریاں مکمل، تمام انتخابی سامان پہنچا دیا گیا۔ چیف جسٹس، ہائی کورٹ جسٹس یاور علی ریٹرننگ آفیسر کے فرائض انجام دیں گے۔ پنجاب اسمبلی میں دو پولنگ بوتھ تیار کیے گئے۔ بوتھ نمبر ایک میں سیریل نمبر ایک سے 186 تک کے ارکان ووٹ کاسٹ کر سکیں گے۔ بوتھ نمبر دو میں سیریل نمبر 187 سے 354 تک اراکین اسمبلی ووٹ کاسٹ کریں گے۔ پولنگ صبح 10 تا شام 4 بجے تک ہوگی۔ ووٹرز کے لیے ہدایت نامہ آویزاں۔ عارف علوی، اعتزاز احسن یا پھر فضل الرحمان، کون ہوگا صدر پاکستان؟ اپوزیشن تاحال تقسیم، دونوں بڑے دھڑے اپنا امیدوار دستبردار کرنے پر متفق نہ ہو سکے۔ نون لیگ کی طرف سے مولانا فضل الرحمان اور پیپلز پارٹی کے اعتزاز احسن مقابلے میں موجود۔ پی ٹی آئی کے عارف علوی کا مرد میدان بننے کا امکان بڑھ گیا۔ صدارتی الیکشن کی سیاسی سرگرمیوں کا سلسلہ کلائمیکس پر پہنچ گیا۔ پی ٹی آئی کے ارکان کے لیے عشائیے کا اہتمام۔ پی ٹی آئی کے تمام ارکان ووٹ دیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب۔ مسلم لیگ نون کی صوبائی پارلیمانی پارٹی کا بھی اجلاس۔ مولانا فضل الرحمان کو کامیاب کرنے کی ہدایات۔ اعتزاز احسن کی کامیابی کے لیے پیپلز پارٹی بھی سرگرم۔ صدارتی انتخاب کے لیے حکمت عملی بنا لی ہے حسن مرتضیٰ۔ قاف لیگ صدارتی الیکشن میں بھی سرپرائز دینے کے لیے تیار۔ چوہدری برادران سے ارکان اسمبلی کی ملاقاتیں۔ پی ٹی آئی کے امیدوار عارف علوی کو پنجاب سے 25 اضافی ووٹ پڑنے کا امکان۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی کی مختلف فوڈ پوائنٹس کی چیکنگ۔ قذافی سٹیڈیم میں وزیر خوراک سمیع اللہ چوہدری، ڈی جی فوڈ اتھارٹی کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی سربراہی میں کارروائی کی گئی۔ ناقص تیل کے استعمال پر، گندے فریزر کی موجودگی پر معروف فش پوائنٹ دارالماہی سیل کر دیا گیا۔ اور ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی خاتون ملازم کو بھارتی گانے پر ناچنے کی ویڈیو اپلوڈ کرنا مہنگا پڑ گیا۔ خاتون اہلکار کی 2 سال کی سروس ضبط کر لی گئی۔ اے ایس ایف ملازمین کے سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی لگا دی گئی۔